मनकबत जानम फिदाए हैदरी आप सब ने सुन रखी होगी और मुझे पता है आप सब की ये फेवरेट मनकबत है। लेकिन आप में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि हम इस मनकबत को पढ़ें, इसको ठीक तरीके से अदा करना सीखें, लेकिन वो पढ़ नहीं पाते, उस तरह से अप टू द मार्क उनकी परफॉर्मेंस नहीं हो पाती। तो आज मैं उनके लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। आज की वीडियो में हम पढ़ना सीखेंगे मनकबत जानम फिदाए हैदरी। तो मेरे साथ यूं ही आप बने रहिएगा। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नातख़्वाह मोहम्मद बिलाल भट्टी। उम्मीद करता हूं तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। काफ़ी गैर हाज़िरियों के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आज भी हमेशा की तरह बेहतरीन सी नात ट्रेनिंग की वीडियो लेकर आया हूं। बेसिकली आज नात ट्रेनिंग नहीं बल्कि मनकबत ट्रेनिंग की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज हम सीखेंगे जानम फिदाए हैदरी मनकबत, तो उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे और उसका आपको टेम्पो भी बताऊंगा और उस पर हमने प्रैक्टिस किस तरह से करनी है, हाई नोट्स किस तरह से लेने हैं, लो नोट्स किस तरह से लेने हैं, उसमें जो खूबसूरती पैदा करनी है, जो छोटी छोटी जगह हैं वो हम किस तरह से बना सकते हैं, वो आपको स्लो में पढ़ के बताऊंगा और करके भी दिखाऊंगा, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो की तरफ चलते हैं। इससे पहले हम प्रैक्टिस की तरफ चलें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को कर लें जल्दी से लाइक। अगर आप मेरी ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक फॉलो करना ना भूलिएगा। तो आइए प्रैक्टिस करते हैं कलाम जानम फिदाए हैदरी की। सबसे पहले जब आपने कलाम पढ़ना है तो आपको अपने खर्च के बारे में पता होना चाहिए। तो हमने बिल्कुल लो स्केल से इसको स्टार्ट करना है, जिस तरह से सादिक हुसैन भाई ने लो नोट से इस कलाम को स्टार्ट किया। हम स्टार्ट करते हैं। जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली। ठीक है, इसमें मैंने कोई हाई पिच हाई नोट ऐड नहीं किया। कुछ लोगों को डायरेक्ट लो नोट पे जाने में मुश्किल होती है। जो बिगनर होते हैं वो आ का सहारा ले सकते हैं, मतलब स्टार्ट पे थोड़ा सा अलाप करके एक अलिफ मद्दा के आकार को खींच के अपने लो नोट को सेट कर सकते हैं। जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली। ठीक है, लो पोर्शन हो गया। अब हमने डायरेक्ट हाई पिच की तरफ जाना है, ऊपर वाले सप्तक पे जाना है। वो जाना थोड़ा सा टेक्निकल है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। उसमें आपने करना ये है कि हाई नोट पे जाने से पहले आपने सीने में सांस भरनी है और डायरेक्ट आवाज़ लगा देनी है। किस तरह से, सुने। अली अली जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली। मतलब आपके हाई नोट में जाने में ताकत होनी चाहिए, आपके हाई पिच के अंदर, हाई नोट्स के अंदर करंट होना चाहिए, तभी वो ऑडियंस को अट्रैक्ट कर पाएगा। इसके लिए आपको पहले ज़हनी तौर पर तैयार होना पड़ेगा कि हाई नोट में मैं अब जाने लगा हूँ। लो नोट्स में रहते हुए ही आपने अपने माइंड को रेडी कर लेना है कि अब अगला पोर्शन, अगला मरहला हाई नोट्स का है। दोबारा से हम पढ़ते हैं। या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली। ठीक है जी, ये अस्ताई यानी मुखड़ा हो गया। अब हमने अंतरा कहना है मुहम्मद मेरा दिल तो सीना अली। अब ये ये इसकी खूबसूरती है। सीना अली आ मेरा साथ दोहराएंगे तो आपको ये जगह याद हो जाएगी। सीना अली मेरे जीने का वाहिद करीना अली, दीन इस्लाम का है नगीना अली,
حق کی منزل کا پہلا ہے زینہ علی، دشت میں ابر کا پہلا قطرہ علی. کچھ لوگ قطرہ پڑھتے ہیں، قطرہ نہیں قطرہ، نقطے والا کاف ہے، اس کو موٹا ادا کرنا ہے. دشت میں ابر کا پہلا قطرہ علی، میرا مرشد بھی آقا بھی مولا علی. اس کو کچھ لوگ مرشد پڑھتے ہیں، جو اوریجنل ٹریک پڑھا گیا اس میں بھی انہوں نے مرشد پڑھ دیا، یقیناً وہ فلو میں غلطی میں ہو گیا ہوگا، لیکن ٹھیک لفظ مرشد ہے. میرا مرشد بھی آقا بھی مولا علی، علی مولا علی. ٹھیک ہے، اس میں بھی اور اوپر ہائی نوٹ میں جانا ہوتا ہے، تو آپ کو اس کے لیے بھی ذہنی طور پر تیار رہنا اور سیدھی تان لگنی چاہیے. آواز یہاں پہ کپ کپانی نہیں چاہیے، علی اس طرح نہ ہو. کچھ لوگوں کی آواز جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے، وہ ہائی پچ پہ جب جاتے ہیں تو ان کی آواز لرزہ کھا جاتی ہے. اس کے لیے بھی آپ کو آکار کی مدد سے اپنی آواز کو سٹریٹ کرنا ہوگا، اور پھر آپ کا اس طرح سے نوٹ لگے گا، علی مولا علی. ٹھیک ہے، اس میں آپ مزید خوبصورتی ایڈ کر سکتے ہیں، علی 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 مولا علی. ہر سو صدائے حیدری یا علی، علی علی جانم فدائے حیدری یا علی، علی علی. اب نام علی میں نے ہائی نوٹ پہ جا کے ذرا ڈیفرنٹ انداز میں کہا ہے، تو آپ اس طرح کے ایکسپیریمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور بھی الگ سے جگہیں ایڈ کر سکتے ہیں جو کہ اسی راگ میں ہوں اور اسی سر کے اثر میں ہوں، تو وہ زیادہ خوبصورت لگیں گی. اب ہم اس کا سیکنڈ انترا کہیں گے، صبح سے شام تک ہر پہر ہر گھڑی ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اترنا ہے. گھڑی لب پہ اپنے رہے نعرہ حیدری، یعنی خیبر شکن یعنی مشکل کشا، بے بسوں بے کسوں کا سہارا علی. میں مصیبت میں اب کیوں پریشان رہوں، غم کے ماروں کا ہے تو سہارا علی، علی مولا علی. رمز بقائے ہاشمی یا علی، علی علی جانم فدائے حیدری یا علی، علی علی. تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے دو لائنیں چینج کی ہیں. اوریجنلی پڑھا گیا ہے بعد یزداں کے ہے دوسرا آسرا، تو علماء اکرام ہمارے اہل سنت علماء اکرام نے کہا کہ اس کو تھوڑا سا چینج کر لیا جائے تو بہتر ہے، بے کسوں بے بسوں کا سہارا علی. میں زیادہ ڈیپتھ میں نہیں جانا چاہتا، تو لیکن آپ کو اس کا وجہ بتا دیتا ہوں. یزداں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کو. شاعر جو اوریجنل لکھا گیا اس میں یوں لکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے بعد دوسرا آسرا مولا علی ہے. بے شک مولا علی ہمارا آسرا ہیں، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، تو اللہ کے بعد ڈائریکٹ حضرت مولا علی کو کہا گیا کہ دوسرا، اللہ کے بعد دوسرا آسرا مولا علی. تو اس حوالے سے احتیاطاً جو ہے وہ اس لائن کو چینج کر دیا گیا ہے ہمارے سنی علماء کرام کی طرف سے کہ اس کو بے کسوں بے بسوں کا سہارا علی پڑھ لیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو میں اس چینل پر کوئی فرقہ واریت کی بات کرتا نہیں ہوں، لیکن نہ ہی اس کو کوئی دل پر لے. جس کا جو عقیدہ ہے وہ اپنے حساب سے اس کو پڑھ سکتا ہے، لیکن جو ہمارا عقیدہ ہے ہم اس حساب سے اس کو چینج کر کے پڑھتے ہیں. تو یہ ہوگی ووکل پریکٹس. تو اب ہم اس کی ردم پریکٹس کریں گے. تو ردم کے لیے ظاہری بات ہے مجھے موبائل اسکرین پر جانا ہوگا اور آپ کو اس کا ٹیمپو نکال کے بتاتا ہوں، اور ٹیمپو کے ساتھ آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بتاؤں گا تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ اس کو ردم کے ساتھ، ٹیمپو کے ساتھ، بیٹ کے ساتھ کس طرح سے پڑھنا ہے، تاکہ کل کو آپ اگر کسی اسٹوڈیو میں اس کو ریکارڈ کرواتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آپ آسانی کے ساتھ اس کی بیٹ پک کر لیں. جی تو جہاں تک اس کلام کے ٹیمپو کی بات ہے تو اس کو میں نے 90 پر رکھ کر پڑھا تو مجھے کافی جو ہے کمفرٹیبل فیل ہوا. میں بھی آپ کو پڑھ کے دکھاتا ہوں. اس کو 90 پر رکھ کے ہم پہلے 4 تک گنتی گنیں گے کیونکہ 4/4 کی بیٹ ہم نے رکھی ہوئی ہے. تو سنیں 1 2 3 4 1 2 3 4 جانم
فدائے حیدری یا علی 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 جانم فدائے حیدری یا علی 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 ہے محمد میرا دل تو سینہ علی میرے جینے کا واحد قرین علی دین اسلام کا ہے نگینہ علی حق منزل کا پہلا ہے زینہ علی دشت میں ابر کا پہلا قطرہ علی میرا مرشد بھی آقا بھی مولا علی. ٹھیک ہے جی، آپ اس پہ رکھ کے پڑھ سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ نے 90 رکھنا ہے، آپ 95 رکھیں، 85 رکھیں، جہاں پہ آپ کو سوٹیبل ہو. مطلب اس کے راؤنڈ اباؤٹ ہی ہوگا، 90 سے اوپر نیچے رکھ کے کہیں بھی آپ پڑھ کے اس کو دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ آپ کو کمفرٹیبل فیل ہو. تو یقیناً آپ کو اس کی بیٹ اور ٹیمپو کے بارے میں بھی اچھی طرح سے پتہ لگ گیا ہے، تو اس کی آپ پریکٹس کریں اور آپ اس کو بہت اچھی طرح سے پرفارم کر سکتے ہیں. آپ اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں گے تو آپ کو اس میں جو میں نے جگہیں بتائی ہیں، جو ٹیکنیکس بتائی ہیں، ان پہ جب آپ عمل کریں گے تو ودن 2-3 ڈیز آپ کو یہ کلام پڑھنا آ جائے گا. اور جب آپ کو یہ کلام پڑھنا آ جائے تو آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. تو اگر آپ کو اس کی ادائیگی آ جائے تو مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں. تو نیکسٹ ویڈیو بھی انشاءاللہ تعالی جلد آ رہی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.